يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اساتذہ کرام اور عزیزان من طلبہ کرام، خوش نصیبی ہے کہ آج پاکان امت غوث الامت حضرت خواجہ غلام محی الدین غزنوی ثم نیروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دلوں پر اور روحوں پر محبتوں سے حکمرانی کرنے والے حضور شیخ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے قدموں میں بیٹھنے کا اعزاز ہم سب کو یکساں طور پر حاصل ہو رہا ہے. بزرگان دین کی تربت اور مزار پر بیٹھنا ایسے ہے جیسے بندہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ کے کنارے پر بیٹھ جائے. ان نفوس قدسیہ اور پاکان امت کے جسد خاکی جہاں مخزون ہوتے ہیں وہاں رحمتوں کی گھٹا صبح و شام برستی رہتی ہے. یہ مقامات مستجاب دعوات ہوا کرتے ہیں اور ان سے استمداد اور ان کی بارگاہ میں آ کر ان کو مخاطب کر کے بارگاہ خداوندی میں انہیں وسیلہ پیش کرنا یہ مشروع بھی ہے اور انتہائی تیز ترین وسیلہ بھی ہے. براہ راست ہم ان سے نہیں ملتے بلکہ ان کے وسیلے سے بارگاہ خداوندی میں دست طلب، وسیلہ دعا اور مناجات کے رنگ میں بارگاہ خداوندی میں حاضری کی ایک عملی صورت ہوا کرتی ہے. اللہ رب العزت کے عطا کردہ قدرت کے پیش نظر انہیں تصرف بھی حاصل ہوتا ہے، انہیں علم و آگہی بھی حاصل ہوتی ہے. پہلے روح جسم میں ہوتی اور جسم حرکات و سکنات کی حدود میں رہتا ہے، اور جب اللہ رب العزت کا پیغام اجل آ جائے تو پھر ان کا جسم پیوند خاک ہوتا ہے اور روح برسر افلاک ہوا کرتی ہے، خدا کی بارگاہ میں ہوتی ہے اور روح اپنے جسم سے بے خبر نہیں رہتی. جس طرح سورج اپنی کرنیں، اپنی روشنی، اپنی تمازت، اپنی حدت، اپنے وجود کو ثابت کرنے کے لیے کرنیں زمین پر بھیجتا ہے، اسی طرح ولی کامل کی روح خدا کی بارگاہ میں رہتے ہوئے بھی اپنے جسم سے غافل نہیں رہتی. تو ہر آنے جانے والے کو وہ روح جانتی بھی ہے
اور پھر جب ان کی بارگاہ میں آیا جائے اور ان سے استمداد کی جائے تو وہ روح جب جسم میں تھی خدا کی بارگاہ میں وہ جسم کے ذریعے ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، تو آج جسم تو خاموش ہو گیا لیکن ان کی روح ہر آنے والے کو جانتی بھی ہے اور اس کی بارگاہ خدا میں سفارش بھی ہوا کرتی. اس لیے میں بڑے وسوخ کے ساتھ اور یقین و ایقان کے اجالوں میں یہ بات کہتا ہوں کہ قبلہ عالم کی نگاہوں کا رخ بھی ادھر ہے، شانی صاحب قبلہ ان کی نگاہوں کا رخ بھی ادھر ہے، اور حضور شیخ العالم اپنے باغ سے بے خبر نہیں، ان کی بھی ساری توجہ ہم سب کو حاصل ہے. آیت کریمہ مختصر طور پر پڑھی ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں فَذْكُرُونِ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں. بندہ کیونکہ مخلوق ہے، اللہ معبود ہے، خالق ہے، تو مخلوق عبادت کے درجے پر رہ کر، ذکر کے درجے پر رہ کر اس کو حق یہی پہنچتا ہے کہ وہ ہر وقت اپنے مالک، اپنے مولا اور اپنے خالق و معبود کو ہر وقت یاد کرے. یہ اللہ کا کرم ہے کہ اس نے پھر بھی اپنی توجہات، اپنا کرم اور اپنے احسانات سے ہمارے دامن کو بھرنے کے لیے نبی دوعالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیضان سے ہمارے ظاہر و باطن کو منور کرنے کے لیے براہ راست ارشاد فرمایا فذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو تو میں تمہارا ذکر کروں گا. میں عموماً ایک بات کیا کرتا ہوں، آپ سے بھی شیئر کر لوں، وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ دو جہانوں سے غنی ہے. مخلوق ساری ماں سے واللہ جتنے بھی ہیں وہ اللہ کے محتاج ہیں اور خدا کسی کا محتاج نہیں ہے. تو خدا کو اپنے بندے کا ذکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بندہ اپنے رب کا ذکر کرے تو بندے کو زیبا ہی یہی ہے، اس کا حق بھی یہی بنتا ہے کہ جس نے زندگی دی، جس نے لوازمات زندگی دیے، جس نے اسباب تعیش عطا کیے زندگی گزارنے اور کامیاب زندگی گزارنے کے اصول بھی عطا فرمائے، تو جس کے احسانات اتنے ہیں تو اس بندے کو تو ہر وقت خدا کا ذکر کرنا چاہیے، اس کا حق بھی بنتا ہے. لیکن حیرت یہ ہے کہ بندہ ذکر کرے تو وہ ضرورت ہے، لیکن خدا اپنے بندے کا ذکر کیوں کرتا ہے؟ اللہ نے فرمایا فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ، آپ میرا ذکر کرو تو میں آپ کا ذکر کروں گا. تو خدا کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ اپنے بندے کا ذکر کرے؟ تو یہ کوئی خصوصیت کی بات نہیں ہے بندے کی. میں نے علماء سے سنا ہے، کہ کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی تفسیر میں اس بات کو لکھا ہے کہ جب خالق کا بندہ نبی دوعالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں میں خدا کا ذکر کرتا ہے تو خدا اس ذاکر کے ذکر کو نہیں دیکھتا بلکہ ذکر کرنے والے کی اداؤں کو دیکھتا ہے کہ یہ ادا اس نے نبی دوعالم سے لی ہے اور اس ادا میں سنت مصطفیٰ بھی ہے. تو خدا کو اپنے اس نبی سے محبت ہے، اس کی سنت سے محبت ہے، اس کی اداؤں سے محبت ہے. تو جب نبی کی سنت اختیار کرنے سے خدا بندے کا ذکر کرتا ہے تو اللہ فرماتا ہے تیرا ذکر میں نہیں کرتا، لیکن جب تو ذکر کرنے کی ادا میں مصطفیٰ کے رنگ کو سامنے لے کر آتا ہے تو تیرے وجود میں مجھے انہی کا فیض نظر آتا ہے، اور جہاں وہ فیض نظر آتا ہے وہ محبوب ہوتا ہے، اور جو محبوب ہوتا ہے پھر ہم عرش پر اس کا ذکر کیا کرتے ہیں. اس لیے یہ بڑا اعزاز ہے عزیزم طلبہ، آپ تمام احباب ذکر کے لیے روزانہ ایک وقت مختص فرمائیں اور اس میں آپ ذکر کریں، اللہ کا ذکر کریں اور دعا
درود پاک باقاعدہ عملی شکل میں، اجتماعی شکل میں ہو، تو اگر تنہائی میں پڑھیں اچھی بات ہے، لیکن یقین نہیں ہوتا کہ قبول ہو جائے گا، لیکن جب اجتماعی رنگ میں ذکر کرا کیا جائے اور درود پاک پڑھا جائے تو پھر خدا ایک دو کا رد تو کر سکتا ہے، سب کا رد نہیں کرتا، چونکہ ہر ادا میں ادائے مصطفیٰ ہوتی ہے۔ دوستو تمام اللہ تعالیٰ آپ کو ذکر کی برکتیں عطا فرمائے۔ ایک اور بات بھی یاد آئی، وہ بھی میں آپ سے ذکر کر دوں۔ ایک بزرگ تھے، ان سے کسی نے پوچھا کہ کیسے پتہ لگتا ہے کہ خدا اپنے بندے کا ذکر کرتا ہے، تو بات سمجھ آئی آپ کو؟ سوال ہے نا، اللہ کا فرمان ہے اور وہ مبنی بر ایمان ہے، برابر اس میں کوئی ریب، کوئی عیب، کوئی شک شبے کی گنجائش نہیں۔ جب اللہ نے فرمایا کہ میں اپنے بندے اور اپنے ذاکر کا ذکر کرتا ہوں تو اس میں کوئی شک ہے نہیں ہے نا۔ اچھا کیسے پتہ چلے بندے کو کہ خدا اپنے بندے کا ذکر کر رہا ہے؟ تو میں اس کی تھوڑی سی وضاحت کے ساتھ آپ کو بات سمجھا۔ ایک بزرگ نے کہا کہ مجھے پتہ چل جاتا ہے میرا رب میرا ذکر کرتا ہے۔ کہا کیسے پتہ چلا؟ کہا اس قرآن پر ایمان ہے، قرآن کہتا ہے کہ مالک اپنے بندے کا ذکر کرتا ہے، تو میرا یقین ہے کہ جب میں ذکر کرتا ہوں تو اس ذکر کے جواب میں خدا میرا بھی ذکر کرتا ہے۔ اور یہاں میں اپنے حضور شیخ العالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بڑی پیاری بات آپ کو سنانا چاہوں گا، اور یہ بہت معرفت کی بات ہے اور بڑی حقیقت کی بات ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب بندہ کہتا ہے اللہ، تو خدا کا وعدہ ہے کہ جو ایک دفعہ اللہ کہے تو پھر ہم بھی اس کا ذکر کرتے ہیں بندے کا۔ تو کیسے پتہ چلے کہ خدا نے اپنے بندے کا ذکر کیا ہے؟ حضور شیخ العالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جب بندہ دوبارہ ذکر کرتا ہے نا، اللہ، جب دوبارہ ذکر کرتا ہے، دوبارہ اس اداؤں میں جاتا ہے، سبحان اللہ، تو یہ اس بات کا ثبوت ہوتا ہے کہ وہ پہلے والا جو ذکر آپ کے منہ سے نکلا ہے ادائے مصطفیٰ میں، وہ خدا کو قبول ہو گیا، اور جب قبول ہو گیا تو اس نے توفیق دی کہ اسی رنگ میں ایک دفعہ پھر کے پھر بھی ہم تمہیں یاد کریں۔ بہت بڑی بات ہے، بڑی پتے کی بات ہے۔ تو جب ذکر جاری رہتا ہے تو یہ اس بات کو ثبوت ہو رہا ہے، قائم ہو رہا ہوتا ہے کہ جوں جوں ذکر منہ سے جدا ہوتا ہے ادھر خدا کی بارگاہ میں قبول ہوتا ہے، اور جب وہ قبول ہوتا ہے تو پھر وہی ذکر ساتھ ساتھ آگے چلتا ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پہلے والا قبول ہوتا چلا جاتا ہے۔ اور خدا کا ذکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ذکر کرتے ہیں خدا اس کو قبول کر رہا ہوتا ہے۔ ایک تو یہ مفہوم ہے، دوسرا اور بھی احادیث کی روشنی میں یہ حقیقت موجود ہے۔ تو اور اللہ نے فرمایا کہ تم جیسے میرا ذکر کرتے ہو میں ویسے ہی تمہارا ذکر کرتا ہوں، تم اپنی محفل میں کرتے ہو میں اپنی محفل میں کرتا ہوں، تم عام انسانوں میں میرا ذکر کرتے ہو میں انبیاء اور خاص مقربین فرشتوں کی موجودگی میں تمہارا ذکر کرتا ہوں۔ خدا کے ذکر کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ جس طرح ہم خدا کا ذکر کرتے ہیں اسی طرح وہ ہمارا ذکر کرتا ہے، یہ مفہوم نہیں ہے، بلکہ مفہوم یہ ہے کہ جتنا ذکر جاتا ہے اوپر خدا اس ذکر کو قبول فرماتا ہے۔ سمجھ آئیے آپ کو؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔ میری خواہش تھی کہ میں آج ختم خواجگان اور ذکر پاک خود آپ کو کراؤں، انتہائی محبت کے ساتھ اس کو آپ جاری رکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلند آواز اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا قاضي الحاجات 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 يا قاضي الحاجات. اللهم يا رافع الدرجات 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 يا رافع الدرجات. يا يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا حل المشكلات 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 يا حل المشكلات. يا يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض. يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين. يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غياث المستغيثين أغثنا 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 يا غياث المستغيثين أغثنا. يا مفتح الأبواب يا مفتح الأبواب يا مفتح الأبواب يا مفتح الأبواب يا مفتح الأبواب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا منزل البركات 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 يا منزل البركات. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آمين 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 آمين. اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد گنبد والے منظور
قبر اندھیری میں، گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے، سارا تو سامان گیا
کریم رحمت کا قلم دان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا آمین.
سارا ذکر ختم خواجہ اس کا ثواب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وسیلے سے پالنان نہریاں شریف سب کو عطا آمین کی درجات بلند آمین سب کی توجہات ہم سب پر محیط فرما آمین رب العالمین سوشل میڈیا پر آج کی پروگرام مختصر طور پر دیکھنے والے ان سب کی حاضری بھی اپنے دربار میں اللہ العالمین ان سب کی مرادیں پوری فرمائیں سب کی مشکلات آسان فرمائیں کی بیماریاں دور فرمائیں اور من کی بیماریاں دور فرمائیں برکات دین اور برکات دنیا سب کو نصیب فرمائیں اللہ العالمین اس مادر علمی میں جو حضور شیخ العالم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے یہاں قائم فرمایا اور میڈیکل کالج میرپور میں قائم فرمایا الہ العالمین سے دوام عطا فرمائے الہ العالمین یہاں پڑھنے والے طلبہ و طالبات کو دین و دنیا کی سرخروئی اور کامیابی سے ہم کنار فرمائے الہ العالمین ادارے کو قائم کرنے والے اس کی مدد کرنے والے یہاں پڑھانے والے اساتذہ کرام اور دیگر انتظامات کرنے والے ٹاپ سے لے کر باٹم تک سارے کے سارے سب کی خدمات کو اعزاز پذیرائی برطانیہ میں بالخصوص اور بالعموم تمام دنیا میں حضور شیخ العالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے وابستگان طریقت سب کو خوشیاں دائمی نصیب